कोई अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बताए हुए दायरे से बाहर गई। निकाह में मेहर का जो सही मामला क्या है? इनका सवाल यह है निकाह में मेहर का सही मामला क्या है। भाई हैसियत के हिसाब से रखने चाहिए। हम 10-10 लाख रुपए शादी में खर्च करते हैं, मेहर 10,000 रखेंगे, जबकि वो लड़की का हक है। मेहर तो हैसियत के हिसाब से आपको लड़के की हैसियत के हिसाब से रखने चाहिए। जब हजरत अली का निकाह हुआ हजरत फातिमा से, तो उनके पास एक हीरा थी, वो 480 दिरहम में हजरत उस्मान ने खरीद ली, बाद में उन्हें चाहे वापस कर दी थी। फिर हुजूर ने उन 480 दिरहम के 3 हिस्से किए। शायद सुना आया था मैंने पहले, वो 160 दिरहम। एक हिस्सा औरतों को दिया कि इसके जेवर फातिमा के, इसके कपड़े, इसके मेकअप का सामान इकट्ठा कर दो। 160 दिरहम हजरत अली को दिए कि तुम मेहर के देना, और 160 दिरहम अपने पास रखे कि कुछ बर्तन, चक्की, मशक, इनका इंतजाम। तो उनकी हैसियत ये थी। तब 1/3 हिस्सा उनकी हैसियत का हुजूर ने मेहर में रखा है। चलो आप इतना नहीं रख सकते तो कम से कम 10 लाख की शादी कर रहे हैं तो कम से कम 1 लाख रुपए तो मेहर के रखवा दो। उस बच्ची को जो अपने खानदान, अपने माँ बाप, अपने बहन भाई सबको छोड़ के पास आपके पास आ गई, सिर्फ अल्लाह रसूल के कलमे पे उसने आपको हाथ लगाने दिया, जिसने कभी अपने आप को टच नहीं करने दिया किसी नामहरम मर्द को, और वो आपके बिस्तर पर आके बैठ गई और आप उसे 5,000-10,000 रुपये डाल लें, जो उसका सबसे बड़ा हक है। एक मकबूल रकम, एक हैंडसम रकम उसके लिए आप पहले से तैयार करके रखो। और ये बात भी सुन लेना कि आपको हाथ के हाथ रकम देनी चाहिए, हाथ लगाने से पहले। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब अबू बकर सिद्दीक ने कहा हुजूर आपका निकाह आयशा से हुए 2 साल हो गए, रुखसती करा लीजिए, तो हुजूर ने पलट के ये निकाह के करा लूँगा, ये कहा कि मेरे पास अभी मेहर के इंतजाम नहीं है, इंतजाम कर रहा हूँ, वरना कह देते कि बाद में दे दूँगा। तो इसलिए ये जो चीज़ें मुआशरे में हमारे आ गई ना, 10 लाख शादी में लगाएगा, मेहर माफ़ करा लेगा, मेहर कह देगा बाद में दे दूँगा, और मर जाएगा कर्जदार मरा अपनी बीवी का, उसका हक लेके मरा। अल्लाह के यहाँ कर्जदार की जनाजे की नमाज रसूलुल्लाह ने मना कर दी थी पढ़ाने को, खुद पढ़ाओ, मैं नहीं पढ़ाऊंगा। तो अगर ये सख्ती हम अपने ऊपर खुद, क्योंकि क्या कहा भी इसमें जो आयतें आई हैं कि जो अल्लाह वाले होते हैं वो अपने ऊपर सख्त होते हैं दीन के मामले में, लगना चाहिए सामने वालों को ये सख्त है इस मामले में, अल्लाह के दीन के मामले में। तो अगर आप अपने ऊपर सख्ती करेंगे तो बहुत आसान है सब कुछ। क्या किनारा जड़े बर्तन में खाना जायज़ है? इनका सवाल है क्या किनारा जड़े बर्तन में जायज़ है? हाँ भाई बिल्कुल जायज़ है, लेकिन आपको उस जगह से नहीं, हुजूर ने उस जगह से मना किया कि जहाँ से किनारा झड़ा हुआ हो, बल्कि दूसरी तरफ से आप वो लगाएं। क्योंकि अगर हर किनारा झड़ा हुआ बर्तन अगर ये हो जाए हदीसों में कि इसे फेंकना है, तो गरीब लोग किस तरह से करेंगे? गरीब लोगों के पास तो चंद बर्तन होते हैं, उधर साहबा जो थे उनके पास तो बर्तन ही बहुत कम ठीकरे से होते थे। अगर उनके भी किनारे झड़ जाए और उनसे कह दिया जाए फेंक दो तो वो खाएंगे कायम था, फिर तो वो चुल्लू भर पानी में जिस तरह चुल्लू में ले लेके खाना पीना करेंगे। तो इसलिए दीन बहुत आसान है, उस हिस्से को जो टूट गया है उसे आप साइड में कर दें, दूसरे हिस्से की तरफ से खा लें। जी इनका सवाल ये शियाओं के यहाँ का खाना खाना पीना जायज़ है? बिल्कुल जायज़ है भाई। जब आप गैर मुस्लिमों के यहाँ का खा लेते हो, अभी आप बर्फी खा के आए थोड़ी देर पहले, गैर मुस्लिमी हलवाई था ना, तो फिर वो तो हमारे कलमा को भाई हैं, वो हमारे इख्तलाफ उनसे हैं कि उनकी जो बातें हैं वो हमसे नहीं मेल खाती। लेकिन वो चूँकि बचपन से जिस तरह से हमें फीड किया जा रहा है ना कि शिया थूक के खिलाते हैं, शिया जो है ये इनका खाना नहीं चाहिए, ये सब बातें हमें बुजुर्गों से मिली, इस तरह उनके बुजुर्गों से भी उन्हें मिली। आप उन्हें खटमल कहते हो ना, वो भी आपको मेरे ख्याल छिपकलिया मच्छर क्या कहते हैं, शियाओं को, मतलब शिया जो है सुन्नियों को भी कुछ ना कुछ नाम उन्होंने दिए हुए हैं। तो इसलिए सब बातें बचपन की उड़ाई में है, इनसे दूर निकलो, एक हो जाओ। आप यकीन करो बाकी तमाम कौमों के लिए आप मीम हो, क्या आप शिया हो या सुन्नी हो। पूरी दुनिया के जितने भी मुसलमान हैं, शिया हो सुन्नी हो, सब जो हैं वो दूसरी कौमों के लिए मीम है। इसलिए बचो इस फिरका वाराना मामलों से। आप उन्हें फॉलो ना करो, उनके जो अकायद हैं आप अपने अकायदे पे चलो, लेकिन उन्हें बुरा ना हो, आपस के इख्तलाफ खत्म करो। उनको जो किताबें उनके बुजुर्ग दे गए उन्होंने वो पढ़ के हमारी मुखालफतें शुरू कर दी, हमें जो हमारे बुजुर्ग दे गए किताबें हमने वो पढ़ के, वरना हमें पता ही नहीं है कब ये शिया सुन्नी शुरू हुआ तो क्यों इतनी शिद्दत आ गई। आप तो कम से कम दूर करो, आप तो मोहब्बतें बांटो। हमें तो अगर हम उनसे इस तरह नफरत करेंगे तो आप सच्चे दीन की दावत कैसे दे दोगे? आप क्या खाने के बाद बर्तन साफ करना सुन्नत है? इनका सवाल ये क्या खाने के बाद बर्तन साफ करना सुन्नत है? बिल्कुल भाई सुन्नत है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उंगली भी चाटने का हुक्म दिया, बर्तन भी चाटने का हुक्म दिया, लेकिन ऐसा न हो कि आप जबान से चाटने लगे, बल्कि उंगलियों से चाटे और बर्तन को साफ कर दिया करें।
اور اچھا بھی لگتا ہے. آپ جن بزرگوں کے ساتھ کھانا کھاتے ہو دیندار لوگوں کے, وہ جب برتن صاف کرتے ہیں آپ کی طبیعت خوش ہوتی ہے دیکھ کے ان کے برتن, جو ہمارے برابر میں بیٹھے ہوئے کوئی دیندار لوگ ہیں. ہاں بیٹے, روزے پہ اگر ہم کھانا کھا لیں بھول سے تو پھر روزہ ٹوٹ جائے گا. ان کا سوال یہ ہے روزہ ہے, کھانا کھا لیا بھول سے, کھانے سے مراد کچھ بھی کھا لیا تو کیا روزہ ٹوٹ جائے گا؟ نہیں. نبی نے فرمایا اگر تو نے بھول سے کچھ کھا لیا تو اپنا روزہ پورا کر, اللہ نے تجھے کھلایا پلایا, حدیث ہے. اس لیے اگر آپ نے بھول سے کھایا تو آپ کا کوئی روزہ نہیں ٹوٹتا. ہاں جی, ان کا سوال یہ کیا نماز کے بعد اجتماعی دعا حضور سے ثابت ہے؟ نہیں بھائی, حضور سے کوئی دعا ثابت نہیں ہے اس طرح اجتماعی, لیکن منع بھی نہیں ہے. آپ محنت کر رہے ہیں, اگر آپ اللہ کے آگے دین گڑا رہے ہیں اس کے بعد کوئی حرج نہیں ہے. اگر آپ اجتماعی دعا میں یقین نہیں بھی رکھتے تو میں آج آپ کو ایک تحفہ دیتا ہوں, تمام لوگ کر کے دیکھ لیں. انشاءاللہ تعالیٰ آپ کی زندگی کے حالات روحانی بھی اور جسمانی بھی اور معاشری بھی اور معاشرتی بھی اگر نہ بدل گئے 40 دن میں تو آپ سب کے بیچ میں میرا گربان پکڑنا. لیکن دھیان سے سن لینا سب لوگ, یہ آج کا تحفہ ہے آپ لوگوں کے لیے. ہر نماز کے بعد چاہے ساری مسجد خالی ہو جائے, آپ نے 3 4 5 منٹ ضرور وہیں بیٹھے رہنا, دعائیں بھی ہو جائیں, لوگ چلے بھی جائیں, بس آپ نے اپنی توجہ جو ہے وہ دل کی طرف مرکوز کرنی ہے, اپنا سر دل کی طرف جھکا کے بس. پھر وہاں اللہ سے, اللہ تیری مہربانی ہے, تو نے مجھے ظہور پایا, تو غنی ہے, تو بے نیاز ہے, تجھے تو میری نمازوں کی کوئی حاجت نہیں ہے, مگر میری نمازوں کو تیری حاجت ہے. جو بھی ٹوٹی پھوٹی نمازیں تیری توفیق سے میں مسجد میں آیا, تیرے گھر میں آیا, تیرے در پہ پڑھا ہوں, جو کچھ میرے سے بن پڑا جیسے کیسے وسوسوں کے ساتھ پڑھ دی, کیونکہ تیرا حکم ہے, تیرے رسول کا جماعت کا حکم ہے, میں مسجد پہنچ گیا. ویسے تو قبول کر لے, تو غفور رحیم ہے, تو رحمان الرحیم ہے, تو معاف کرنے والا ہے. میری نمازوں کو, ٹوٹی پھوٹی نمازوں کو میں اپنی شان سے, اپنے فضل و کرم سے قبول کروں. اس کے بعد پھر اپنی اگلی آدت, اللہ میں بہت پریشان, فلاں کا قرض ہے میرے اوپر, اللہ میں دیتے دیتے تھک گیا مگر اتر کر, اللہ اسے بھی دور کر دے. اللہ میری بچی بیٹھی ہے, اس کا رشتہ نہیں ہوتا, اللہ اس کا رشتہ کرا دے. اللہ میری ماں بیمار ہے, دیکھی نہیں جاتی, اس کی تڑپ ایسی کیسی کراتی ہے, رات میں مجھے بھی نیند نہیں آتی, رونا, اللہ میری ماں کو شفا دے. اللہ میرا بھائی جو ہے وہ بہت پریشان ہے, اس کی بچی کو طلاق دینے کو کر رہے ہیں, مار رہے ہیں اسے, اس پہ ظلم کر رہے ہیں. اللہ میرے سے برداشت نہیں ہوتا, بھتیجی بھی تو بیٹی ہو, اللہ میں کیا کروں, کس طرح سے نبھاؤں, کیا کروں. اپنی بیوی کی بے پردگی ہو, اپنے بچوں کی بے پردگی ہو, نافرمانی ہو, اپنے بچوں کے نشے ہوں, اپنے بچوں کی خرافات ہوں, سب اللہ کے آگے رکھے دیں. تو ہر نماز کے بعد 3 منٹ 5 منٹ بھی چھوڑ دو, آپ 3 منٹ اللہ سے بات چیت کرنا شروع کر دو. اگر 40 دن سے زیادہ آپ کے حالات بدلنے میں رہ گئے, سب کے بیچ میں میرا گربان پکڑ. میں اپنا مشاہدہ بتا رہا ہوں آپ کو, کچی بات نہیں بتا رہا آپ کو. 3 منٹ کچھ نہیں ہوتے ہیں, لیکن ہر نماز کے بعد 5 نمازوں میں 40 دن تک لگاتا. ایک تو نمازوں کی پابندی ہوگی اس سے آپ کی, اور دوسرا آپ کا اللہ سے ایسی دوستی ہو جائے گی کیونکہ توڑنا بھی چاہے تو ٹوٹ نہیں سکتی, کتنا ہی شیطان بھڑا جائے آپ, مگر آپ کو کتنا ہی ضروری کام ہو سب کچھ پیچھے, پہلے اپنے اللہ سے بات چیت. اللہ تیرے در پہ پڑا, تیرے گھر میں آ گیا, تو نے بلایا, تیرا مہمان ہوں, اتنے لوگ پھر رہے, میں یہاں بیٹھا, اور تو کر دے, بس یہ کر دے, یہ کر دے, یہ کر دے, پوری لسٹ اس تھما دوں, دیکھو کر کے. یہ ایسی روحانی چیز میں نے آج آپ کو دی انشاءاللہ کہ آپ کی طبیعت خوش ہو جائے گی اور فلاح ہی فلاح ملے گی. وہ یہ بھائی اب میرے خیال میں باقی اگلے ہفتے کریں گے کیونکہ دیر. ہاں جی آپ بتا دو, ایک سوال آخری لے رہے ہیں بھائی, اس کے بعد بس انشاءاللہ. ان کا سوال یہ ہیپی برتھ ڈے منانا جائز ہے؟ نہیں بھائی, میرے نزدیک تو بالکل ناجائز ہے. ہیپی برتھ ڈے حضور مناتے تھے, اپنی ہر پیر کا روزہ رکھتے تھے, تو ہیپی برتھ ڈے والے دن اپنے بچوں کو روزے رکھوائیں, خود بھی روزے رکھیں. اور اگر آپ اپنے گھر میں مان لو ہلکا پھلکا کوئی کیک کاٹ بھی رہے تو وہ ہنگامہ نہ ہو. آپ اپنے بچوں کو, کیونکہ آپ انگریزی اسکولوں میں پڑھا رہے ہیں, انہیں احساس کمزوری نہ ہو, تو آپ کوئی کیک کاٹ کے اپنے بچوں کو کھلا دیں, اپنی بیوی کو کھلا دیں, اس میں کوئی حرج نہیں. لیکن آپ ہنگامے کر رہے ہیں, عورت مرد کا خلط ملت اور میوزک بج رہا ہے, الٹے سیدھے ڈانس ہو رہے ہیں, اور پورے اپنے رشتہ داروں میں آپ نے ہنگامہ کر رکھا, یہ تو ناجائز ہے نبی کے ساتھ. ان کا سوال یہ, عورت کو بچہ ہو جائے 40 دن سے پہلے نماز پڑھ سکتی ہے؟ بالکل پڑھ سکتی ہے, اگر اس کی میلا رک گیا تو. یہ زیادہ سے زیادہ 40 دن ہے, کم سے کم 10 دن میں اگر وہ صاف ہو گئی, پاک ہو گئی, تو وہ بالکل نماز پڑھے انشاءاللہ. وما علینا الا البلاغ. اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد وبارک وسلم.
اے اللہ تو ہمارے گناہوں کو معاف فرما دے، یا اللہ تو رحمت فرما دے، یا اللہ تو کرم فرما دے، یا اللہ بیٹھنا قبول فرما دے، یا اللہ ہم نے یہاں جو باتیں کی اس میں کسی قسم کا کوئی شر ہو تو ہمارے دلوں سے دور فرما، اس میں جتنے خیر کے پہلو ہماری زندگی میں اتار دے، حضور کی حد درجے کی محبت عطا فرما، حضور کی خوابوں میں زیارت نصیب فرما، جن چیزوں کو حضور نے منع کیا ان سے بچنے کی توفیق عطا فرما، جن جن چیزوں کو کرنے کا حکم دیا ان پہ چلنے کی توفیق عطا فرما، جلن سے، حسد سے، بغض سے، کینہ سے، نمبر 2 مال بیچنے سے، جھوٹ سے، دھوکے سے، سودی کاروبار سے ہماری حفاظت فرما، ہماری ماں بہنوں کو بے پردگی سے بچا، یا اللہ ہمیں بھی اپنی ماں بہنوں پہ ظلم کرنے سے بچا، یا اللہ یہ کمزور ہے تو نے انہیں کمزور بنایا، یا اللہ ہم اس بات کو سمجھیں تو نے ہمیں طاقت دی، اس کا ناجائز فائدہ ہم نہ اٹھائیں، کیونکہ ہم طاقتور ہیں، ہم سے زیادہ طاقتور تو ہے، یا اللہ اس بات کو ہمیں ذہن نشین فرما، یا اللہ ہر ٹائم ایمان والی زندگی، ایمان والی موت عطا فرما، یا اللہ دین پہ چلنا آسان فرما، قرآن کی صحیح سمجھ عطا فرما، قرآن کی تعلیمات پہ چلنے کی توفیق عطا فرما، ہمارے بچوں کو ہمارا فرما بردار بنا، ہمیں اور ہمارے بچوں کو اپنا فرما بردار بنا، یا اللہ ہمارے جو بزرگ فوت ہو گئے اللہ ان کی مغفرت فرما، مغفرت کر دیو تو ان کے درجے بلند فرما، یا اللہ ان کے احسانات یاد کرنے کی توفیق عطا فرما، یا اللہ ان کی قبروں پہ جا کے ان کے لیے فاتحہ پڑھنے کی توفیق عطا فرما، یا اللہ جو ہمارے چھوٹے ہیں ان پہ شفقت کی توفیق عطا فرما، جو ہمارے بڑے ہیں ان کا احترام کرنے کی توفیق عطا فرما، یا اللہ ہمیں سچوں کے ساتھ رہنے کی توفیق عطا فرما، یا اللہ ہمیں جھوٹ سے بچا، یا اللہ ہمیں دھوکے سے بچا، یا اللہ ہمیں کینہ سے اور بغض سے بچا، یا اللہ پاک ہمیں بدنظری سے بچا، یا اللہ ہمیں صدر کے بہکنے سے بچا، یا اللہ پاک ہمارا یہاں بیٹھنا قبول فرما، یا اللہ ہم نے یہاں جو بھی مانگا، جو مانگنے سے رہ گیا اسے محض اپنے فضل و کرم سے قبول فرما لے، عطا فرما۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔